یہ سورہ مبارکہ آئی ہے، یہ تین رکوعوں پر مشتمل ہے اور اس میں بڑا ردم بہت تیز ہے، اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ حضور کی بہت محبوب صورتوں میں سے ایک صورت ہے، اس لیے کہ آپ کا یہ رواج، آپ کا یہ معمول تھا کہ آپ جمعے کے روز صبح فجر کی پہلی رکعت میں اس سورہ سجدہ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے، تو جن صورتوں کے ساتھ حضور کو خاص طور پر کوئی تعلق خاطر تھا اضافی طور پر، تو اس کا ہمیں اسی سے اندازہ ہوتا ہے کہ نمازوں میں آپ جو زیادہ پڑھتے تھے، تو فجر کی نماز جمعے کے دن اس میں بالعموم آپ کا یہ معمول تھا کہ یہ سورہ سجدہ جو ہے پوری تین رکوع پوری جو ہے وہ پہلی رکعت میں پڑھتے تھے، اور دوسری رکعت کے اندر سورت الدہر، یا پھر یہ کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ پہلی سورت میں سورہ جمعہ اور دوسری میں سورہ منافقون، وہ دو دو رکوعوں کی صورتیں ہیں، لیکن یہ جو ہے یہ صورت خاصی طویل ہے۔ الف لام میم، تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، اس کتاب کا اتارا جانا ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں، کوئی فریب نہیں، رب العالمین کی طرف سے ہے۔ ہم یقول الافتراح، کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ محمد نے خود گھڑ لی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، خود لکھ لی ہے؟ بل هو الحق من ربک، نہیں، یہ الحق ہے تیرے رب کی طرف سے۔ لتنذر قوما ما اتاهم من نذیر، تاکہ خبردار کر دیں آپ اے نبی اس قوم کو کہ جس کے پاس کوئی نبی پہلے نہیں آیا، کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا، حضرت اسماعیل سے لے کر اور حضرت محمد تک بڑے طویل عرصے تک کوئی نبی اس نسل میں نہیں آیا، اس قوم میں نہیں آیا۔ لعلهم يهتدون، آپ خبردار کریں انہیں، شاید تاکہ وہ ہدایت پائیں، شاید کہ وہ ہدایت پائیں، تاکہ وہ ہدایت پائیں۔ اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینهما فی ستۃ ایام، اللہ وہ ہے کہ جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے چھ دنوں میں۔ ثم استوى علی العرش، پھر وہ متمکن ہو گیا تخت حکومت پر، تخت پر۔ ما لکم من دونہ من ولی، نہیں ہے تمہارے لیے اس کے مقابلے میں، من ولی ولا شفیع، یہاں دون کا لفظ جو ہے مقابلے میں، اس کے خلاف، یعنی جب کہ وہ پکڑے تمہیں، تمہیں سزا دینا چاہے تو اس کے اس فیصلے کے کوئی آڑے نہیں آ سکتا، نہ کوئی ولی اور نہ کوئی شفیع۔ افلا تتذکرون، تو کیا تم تذکر نہیں کرتے، سمجھتے نہیں ہو، عقل سے کام نہیں لیتے؟ یدبر الامر من السماء الى الارض، وہ تدبیر کرتا ہے امر کی آسمان سے زمین کی طرف۔ ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے ہوتے ہیں، اور اس میں ایک تو ہے ایک ہزار سال کا ایک نقشہ ہے جو اللہ بناتا ہے، پلاننگ ہے جو اللہ کا ایک دن ہے، لیکن یہ کہ ہمارے حساب سے جو ایک سال ہے اس کے لیے بھی جو لیلۃ القدر آتی ہے، وہ در حقیقت وہ اس سال کا بجٹ سیشن ہے کہ اس سو ہزار سال میں سے اس سال کے اندر کیا کیا ہونا ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا جو عالمی حکومت کا نظام ہے اس میں اس طریقے کی پلاننگ ہے۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، وہ تدبیر کرتا ہے اپنے امر کی آسمان سے زمین کی طرف، فرشتے اترتے ہیں احکام کو لے کر کہ اب یہ کام یہاں پر ہونے ہیں، یہ امپلیمنٹیشن ہونی ہے۔ ثم یعرج الیہ، پھر وہ چڑھتا ہے اس کی جانب، جب یہ کام ہو گئے تو رپورٹیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں پھر پیش ہونے کے لیے جا رہی ہیں۔ فی یوم، اور یہ سارا معاملہ ہے ایک دن میں، مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، جس کی مقدار ہے تمہارے حساب سے جو تم گنتی کرتے ہو تو ایک ہزار برس۔ اب یہ سورہ حج میں بھی آیت آ چکی ہے، ان یوم عند ربک کالف سنۃ مما تعدون، تیرے رب کا ایک دن جو ہے وہ تمہارے حساب کے ایک ہزار سال کے برابر ہے۔ اور یہاں پر بھی یہ آ گیا کہ یہ تدبیر امر کے سلسلے میں اس کائنات میں جو بھی اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے تو وہ ہر ہزار سال کے لیے اس کا ایک نقشہ بن جاتا ہے۔ ذالک عالم الغیب والشہادت، وہ ہے، وہ ہستی ہے جاننے والی ہر چھپی چیز کی اور ہر سامنے کی چیز کی، العزیز، جو زبردست ہے، الرحیم، رحم فرمانے والی ہے۔ الذی احسن کل شیئن، جس نے کہ جو شے بنائی، کل شیئن خلقہ، جو شے بھی اس نے بنائی بہت خوبصورت بنائی، بہت عمدہ بنائی، اس کی خلقت میں کوئی نقص تم نہیں دکھا سکتے، کہیں کو کوتاہی نہیں دکھا سکتے۔ وبدا خلق الانسان من طین، اور انسان کی تخلیق کا آغاز کیا گارے سے۔ یہ تخلیق کا آغاز تو گارے سے ہوا، یا تو یہ کہ وہ آدم کی تخلیق جو ہے وہ جو اس مراحل سے ہو کر گزری ہے اس کو ہم کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں، یا جیسے کہ میں نے سورہ مومنون کے شروع میں عرض کیا کہ خود ہر انسان کی بھی جو تخلیق ہو رہی ہے اس کا بھی اصل تو جو ہے کہ باپ کے جسم میں جو نطفہ بن رہا ہے، تو وہ بھی تو ظاہر بات ہے کہ زمینی جو غذا ہیں اور وہ مٹی ہی کی کشید جو ہے وہی چیزیں ہیں کہ جس کے ذریعے سے وہ اس کا نطفہ بنتا ہے۔ لیکن اس کے بعد ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین،
پھر یہ جو نسل چلی ہے آدم کی علیہ الصلوۃ والسلام، اب یہ چلی ہے اس بے قدر پانی کی کہ نچڑا ہوا پانی جو ہے سلالۃ من ماء مہین، اس سے اب یہ نسل آگے چل رہی ہے. پہلا مرحلہ آدم کا مٹی سے آدم تک، اب آدم سے آگے جو تناسل کا معاملہ چل رہا ہے نو انسانی کا، ری پروڈکشن جس نظام سے ہو رہی ہے اس کا یہ نسل جو ہے اس میں یہ ذریعہ بن رہا ہے. ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ، اب یہاں سما جو آ رہا ہے گویا کہ نسل انسانی میں سے جو بھی کوئی ایک بچہ جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ اس کی نوک پلک سنوار دیتا ہے، ونفخ فیہ من روحہ، اور اس میں پھر پھونکتا ہے اپنی روح میں سے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ حدیث نبوی سے جو بڑی پختہ حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس میں یہ ہے کہ 40 دن نطفے کی شکل ہے، 40 دن مضغہ ہے بلکہ درمیان میں علقہ ہے، اور پھر 120 دن کے بعد اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے. وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور اس نے تمہارے لیے بنا دیے ہیں کان بھی اور آنکھیں بھی، اور تمہیں عقل بھی دی ہے یا دل بھی جو بھی چاہے کہہ لیں، اس لیے کہ دل کی بھی ایک عقل ہے اور ایک عقل حیوانی ہے. قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت ہی کم ہے جو شکر تم کرتے ہو. وَقَالُوا إِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، اور یہ کہتے ہیں کہ جب ہم زمین میں گم ہو جائیں گے، رل مل جائیں گے، مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، تحلیل ہو جائیں گے. اور آج کا کوئی نوجوان کہے گا جبکہ اس کے تو ایٹم جو ہے وہ بھی منتشر ہو گئے، اس کے الیکٹرانز بھی پتہ نہیں کہاں سے کہاں گئے، اب اسی کے جسم سے کھاد بن گئی ہے، وہ اس کا جسم کھاد بن گیا ہے، اور وہ کھاد جو ہے وہ پلانٹس کے اندر آ گئی ہے، اور وہ پلانٹس جو ہیں وہ بکری نے کھا لیے ہیں، اور بکری سے کہیں سے کہاں پہنچ گئے، کیسے جمع ہوں گے اس کے اجزاء. وقالوا اذا زللنا فی الارض، جب ہم زمین کے اندر گم ہو جائیں گے، کھوئے جائیں گے، اینا لفی خلق جدید، کیا پھر ہمیں ایک نئی تخلیق جو ہے عطا ہو جائے گی. بل ہم بلقاء ربہم کافرون، حقیقت میں یہ اپنے رب کی ملاقات کا انکار کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کے کرتوت کیا ہیں. ظاہر بات ہے جس کے دل کے اندر اللہ کے لیے خلوص اور محبت ہے اور دل راب دل رہیس، تو اسے یہ بھی یقین ہوگا میرا پروردگار بھی مجھ پر شفقت فرمائے گا، رحم فرمائے گا. آپ اگر مخلص ہیں اللہ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی رحمت کی امید ہوگی، تو پھر تو انسان ملنا چاہے گا. یہ لوگ انکار کرنا چاہتے ہیں اللہ سے ملاقات کا، اعتراض یہ کرنا کیسے ہو سکتا ہے، کیسے پیدا ہو سکتے ہیں، حالانکہ بے وقوف یہ دیکھیں کہ اگر تمہیں وہ پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے تو دوبارہ پیدا کرنا کیسے مشکل ہوگا. تو تمہیں پہلے بھی پیدا کیا، زمین ہی سے اجزاء آئے ہیں، سارے ایٹمز وہیں سے آئے ہیں، وہیں سے ہو کر تمہارے وجود جو ہے وہ بنا ہے. قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، کہہ دیجئے کہ تمہیں قبض کر لے گا وہ فرشتہ جو موت کا فرشتہ ہے جو تم پر مقرر کر دیا گیا ہے. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. ولو ترى اذ المجرمون ناکسوا رؤوسهم، اور کاش کہ تم دیکھ سکو وہ منظر جبکہ یہ مجرم کھڑے ہوں گے سر ڈالے ہوئے اپنے پروردگار کے سامنے. ربنا ابصرنا وسمعنا، وہ کہیں گے پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا، حقیقت ہم پر منکشف ہو گئی، اب ہم نے سن لیا، ہر بات جو ہے ہم نے پا لی. فرجینا، تو ایک دفعہ ہمیں دنیا میں لوٹا دے. نعمل صالحا، اب ہم نیک عمل کریں گے. انا موقنون، اب ہمیں یقین آ گیا. ایمان کیا، ایمان سے بھی آگے کی بات، اب تو پورا یقین ہمیں حاصل ہو گیا. ولو شینا لاتینا کل نفس ہداها، اگر اسی طرح ہم نے ہدایت دینی ہوتی پردے اٹھا کر تو دنیا ہی میں ہم سب کو جو ہے ہدایت دے دیتے. اب فائدہ جو ہے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب تو جزا کا وقت ہے یہ، اب وہ امتحان کا وقت ختم ہو چکا. ولو شینا لاتینا کل نفس ہداها ولکن حق القول منی، لیکن میری طرف سے تو یہ میرا فیصلہ جو ہے یہ ثابت ہو چکا ہے، پختہ ہے، صادر ہو چکا ہے. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، کہ میں جہنمی تو میں نے بنائی ہے نا، آخر اس کے لیے بھی مجھے ایندھن چاہیے، تو اب تو یہ کہ تم لوگ اس کا ایندھن بنو گے، اب تو میں جنات اور انسان جو بھی تھے، جو باغی تھے ہمارے، اب ان کو اس جہنم کے اندر جھونک کر رہیں گے. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اب چکھو ذرا مزہ اس چیز کا جو تم نے آج کے دن کی ملاقات کا انکار کیا یا اسے نظر انداز کیے رکھا. انا نسیناکم، ہم نے بھی اب تمہیں نظر انداز کر دیا، اب ہم سے بات نہ کرو. لا تکلمون، اب ہم سے بات نہ کرو. وذوقوا عذاب الخلد بما کنتم تعملون، اور جو کچھ تم کرتے رہے اس کی پاداش میں اب ہمیشگی والا عذاب چکھو. انما یؤمنو بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها، میری ایمان رکھنے والے تو ہماری آیات پر وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں ہماری آیات کے ذریعے سے تذکیر کی جاتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، انہیں سنائی جاتی ہے، خروا سجداً، وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں. وسبحوا بحمد ربہم، اور وہ اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں. وہم لا یستکبرون، اور وہ گھمنڈ نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے.
یہ آیت سجدہ ہے. تتجافا جنوبهم عن المضاجع, رات کے اوقات میں ان کے پہلو بستروں سے دور رہتے ہیں, علیحدہ رہتے ہیں. رات کو یبیتون لربهم سجدا وقیاما, ایک تو وہ شخص ہے جو ساری رات پڑا سوتا رہتا ہے, اور ایک وہ ہے کہ جو وقفے وقفے سے اٹھتا ہے, اللہ کو یاد کرتا ہے, کبھی کھڑا ہے کبھی سجدہ کر رہا ہے. تو ان کے پہلو جو ہیں وہ ان کے بستروں سے علیحدہ رہتے ہیں. یدعون ربهم خوفا وطمعا, اپنے رب کو بلا پکارتے رہتے ہیں, دعا کرتے رہتے ہیں اپنے رب سے, خوف کے ساتھ بھی اور طمع کے ساتھ بھی. انہیں امید بھی ہوتی ہے, لالچ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, مغفرت فرمائے, لیکن ڈر بھی رہتا ہے کہ کہیں ہماری پکڑ نہ ہو جائے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے پھر وہ خرچ کرتے ہیں ہماری رضا جوئی کے لیے. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ, تو کسی جان کو نہیں معلوم, کسی انسان کو نہیں معلوم کیا کچھ چھپایا گیا ہے ان کے لیے, ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے واسطے. یعنی جنت میں ہم نے کیا کچھ چھپایا ہوا ان کے لیے, کوئی نہیں جانتا. فلا تعلم نفس, کوئی نہیں جانتا. اسی مضمون کو اصل میں حضور نے ادا کیا ہے کہ ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر. باقی جو چیزیں بیان کی گئی ہیں ان کے بھی اصل حقیقت تو وہاں کھلے گی, لیکن پھر بھی یہ تو ابتدائی نزول ہے, پہلی مہمان نوازی ان چیزوں سے ہے جن کا کہ قرآن مجید میں ذکر ہے, جن کو کہ ہم سمجھ سکتے ہیں. اصل نعمتیں جو جنت کی ہیں وہ تو یہ فلا تعلم نفس, کوئی نہیں جانتا کیا کچھ چھپایا گیا ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے, کیا کچھ تیار کر کے رکھا ہوا ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان. جزاء بما کانوا یعملون, وہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا. افمن کان مومنا کمن کان فاسقا, تو بھلا ایک شخص کہ جو مومن ہے کیا وہ ایسا ہو جائے گا جیسے فاسق ہو, کیا ان کا انجام برابر ہوگا؟ لا یستوون, نہیں نہیں وہ برابر نہیں ہو سکتے. اما الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, فلہم جنات الماوا, ان کے لیے تو وہ باغات ہیں جہاں ان کو ٹھکانہ دیا جائے گا. نزلم بما کانوا یعملون, اور یہ ہوگی ان کی ابتدائی مہمان نوازی. نزل عربی میں کہتے ہیں مہمان جیسے ہی آئے, نزیل اترا ہے وہ اپنی سواری سے, گھوڑے سے آیا ہے, اونٹ پر آیا ہے, آپ کے دروازے کے سامنے آ کر وہ اترا ہے, اونٹ کو بٹھایا ہے, اس سے اترا ہے, یا آج کار سے اتر رہا ہے. تو اب یہ نزیل ہے اس وقت, اس نزیل کے لیے نزول فوری طور پر, موسم کے اعتبار سے ٹھنڈا ہے یا گرم ہے آپ فوری طور پر لاتے ہیں, یہ نزول ہے. پھر وہ اب آپ کے پاس ٹھہر گیا ہے, آپ نے اس کے لیے کمرے کا بندوبست کیا ہے, وہ وہاں پر اس نے استراحت کی ہے, اب آپ نے اہتمام کے ساتھ اس کے لیے کھانا تیار کروایا, یہ ہے ضیافت. ضیف اب بنا ہے وہ, تو جیسے آیا ہے وہ نزیل ہے, اور جب گھر میں آپ کے ٹھہر گیا تو اب ضیف ہے, وہ پھر ضیافت ہوگی. تو وہ چیزیں جو ہیں مالا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر, یہ اصل میں ضیافت خداوندی ہے, اور یہ نزل ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں اس تفصیل سے آیا ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ, اور جو لوگ سرکش تھے اور جنہوں نے نافرمانی کی تھی ان کا ٹھکانہ آگ ہے. كُلَّمَا أَرَادُوا أَن يَخْرُجُوا مِنْهَا, جب بھی وہ چاہیں گے کہ وہاں سے نکل بھاگیں, اعیدوا فیہا, پھر انہیں اسی میں لوٹا دیا جائے گا. وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ, اور ان سے کہا جائے گا چکھو اب مزہ اس عذاب کا, آگ کے عذاب کا جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, یہ ہے آیت نمبر 21 اس سورہ مبارکہ کی, اور آیت نمبر 41 تھی سورہ الروم کی. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون, ہم لوگوں کے کرتوتوں کے کچھ اعمال کی سزا دنیا میں دے دیتے ہیں, شاید کہ یہ جاگ جائیں, ہوش میں آ جائیں, اور یہ لوٹ آئیں, پلٹ آئیں, توبہ کریں. یہاں فرمایا ہم لازماً انہیں چکھائیں گے مزہ چھوٹے عذاب کا, ادنا, عذاب الادنا دون العذاب الاکبر, اس بڑے عذاب سے پہلے پہلے. لال لہم یرجعون, شاید کہ یہ جاگ جائیں, شاید کہ ہوش میں آ جائیں, شاید کہ لوٹ جائیں, شاید کہ توبہ کریں. یہ بات جو ہے آ چکی ہے کہ رسول جب بھی بھیجے جاتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس قسم کی تنبیہات کا سلسلہ آتا تھا تاکہ لوگ بیدار. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا, اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جس کو نصیحت کی گئی اب اس کے رب کی آیات کے حوالے سے, پھر بھی اس نے اعراض کیا. یعنی ایک تو نصیحت کوئی کر رہا ہے وہ اپنا جو فلسفہ بھگار رہا ہے, یا کوئی اپنی عقل لڑا رہا ہے, اپنی منطق لڑا رہا ہے, ایک یہ کہ اللہ کی آیات کے ذریعے سے تذکیر کر رہا ہے, پھر بھی اس سے اعراض کرے. ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون, ایسے مجرموں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِّقَائِهِ, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی,
اور یہ جملہ معترضہ بیچ میں آیا ہے کہ اے نبی آپ بالکل شک میں نہ رہیے اس کی ملنے سے یا اس کی ملاقات کے. اس کا ایک ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ شب معراج میں حضرت موسیٰ سے بھی حضور کی ملاقات ہوئی تھی, تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کی جو ملاقات ہوئی تھی وہ موسیٰ ہی سے ہوئی تھی, اس میں کوئی شک نہ کیجیے. لیکن زیادہ جو قرین قیاس ہے اور جو سیاق و سباق کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے وہ یہ ہے, تو اے نبی آپ بالکل کوئی شک نہ رکھیں اس بات میں کہ جو کتاب موسیٰ کو دی گئی تھی وہ واقعی اللہ کی طرف سے تھی. کتاب کا ملنا اللہ کی طرف سے تھا, اور اس قرآن کا ملنا جو آپ کو ملی ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. اور حضور سے خطاب کرتے ہوئے بھی در حقیقت یہاں پر ہوئے سخن جو ہے وہ لوگوں سے ہے کہ تم کوئی شک نہ کرو کہ تورات اللہ نے ہی دی تھی حضرت موسیٰ کو, اور قرآن اللہ ہی نے دیا ہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِّبَنِي إِسْرَائِيلَ, اور اس کو ہم نے ٹھہرایا تھا, بنا دیا تھا ہدایت رہنمائی بنی اسرائیل کے لیے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا مِلَمَّا صَبَرُوا, اور ان میں سے پھر ہم نے ایسے امام اٹھائے, پیشوا اٹھائے, رہنما اٹھائے کہ جو لوگوں کو ہمارے حکم سے وہ ہدایت کرتے تھے, رہنمائی کرتے تھے, تورات کی تعلیم کرتے تھے, تورات کو سمجھاتے تھے, نیکی کا حکم دیتے تھے, امر بالمعروف نہی منکر کرتے تھے, لما صبر. لیکن یہ کام وہ کر سکتے تھے جب خود صبر کی روش اختیار کر لیں. اگر آدمی اپنی تمام توانائیاں اور قوتیں زیادہ سے زیادہ عیش, زیادہ سے زیادہ دولت جمع کرنے پر کرے گا تو وقت کہاں سے لائے گا ان کاموں کے لیے. اور اس کام کے لیے تو ظاہر بات ہے آپ کو بدی پر کسی کو روکنا ہے, ٹوکنا ہے, نہیں نمکر کرنا ہے, تو کوئی صبر بھی کرنا پڑے گا, کوئی مصیبت بھی آئے گی, کوئی تکلیف بھی آئے گی, کوئی آپ کو ستائے گا بھی, گالیاں دے گا, اور اگر حکومت کے خلاف آپ نے کوئی بات کہی ہے تو حکومت آپ کو سزا دے گی. لہذا صبر کے بغیر یہ کام نہیں ہوتے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا, اب ہر شخص کے ہم میں سے یہ خواہش پیدا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی, اگر بنی اسرائیل میں سے اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگ ایسے اٹھا دیے جن کی یہ تعریف کی جا رہی ہے, جالنا منہم امت یہدون اب امرنا لما صبر, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی اس امت مسلمہ میں اسی کام کے کرنے والے بن جائیں تاکہ لوگوں کو خیر کی طرف بلائیں, حق کی طرف دعوت دیں. لیکن اس کے لیے اپنے لیے صبر اختیار کرنا ضروری ہے, کم سے کم اپنا جو ہے سٹینڈرڈ آف لیونگ رکھیں تاکہ یہ کہ ہم اپنا وقت سپیئر کر سکیں, جس کو تبلیغی بھائی کہتے ہیں تفریغ الاوقات, اوقات فارغ نہیں کریں گے اپنے, سارا وقت تو لگا ہوا ہے آپ پیسہ کمانے میں اس لیے کہ اس کے ایک خاص قسم کا معیار زندگی بنا لیا ہے اور اس کو مینٹین کرنے کے لیے اب جتنا کچھ آپ کو چاہیے اب دن رات ایک کریں گے تو آپ اپنے اس معیار زندگی کو مینٹین کر سکتے ہیں. گویا کہ اب ہم اس معیار زندگی کو پوج رہے ہیں, ہمارے پاس اب وقت ہی نہیں ہے, صلاحیت کہاں لگائیں, کس وقت میں لگائیں, کیا کام کریں. لیکن صبر کی روش ہوگی اور پھر قرآن مجید کے ساتھ وہ تعلق ہوگا تو پھر انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی نے انسان میں بڑی صلاحیتیں رکھی ہیں, بڑی قوتیں رکھی ہیں, مسجود ملائک بنایا ہے, اللہ کے کریشن کا کلائمیکس ہے یہ, تو اللہ تعالی کی یوں سمجھیے کہ تخلیق کا نقطۂ عروج ہے, تو اس کے اندر صلاحیتیں ہیں. آدمی ارادہ کر لے, ہمت کرے, فیصلہ کر لے تو پھر یہ کہ اللہ تعالی جو ہے اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ, ایک تو یہ کہ صبر کریں اور ہماری آیات کے اوپر پورا یقین ہو. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ, یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام چیزوں میں جن میں یہ اختلاف کر رہے تھے. اَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ, کیا ان کے لیے یہ بات کافی نہیں ہوئی ان کی رہنمائی کے لیے, ان کو سبق دکھانے کے لیے کہ ان سے پہلے ہم نے کتنی ہی بستیوں کو اور کتنی ہی نسلوں کو جو ہے ہلاک کیا ہے کہ وہ جو پھرتے تھے اپنی انہی مساکن میں, اپنے شہروں میں, اور ایک مفہوم یہ کہ جن میں اب یہ پھر رہے ہیں, یہ جاتے ہیں اور سمود کی بستیوں کے پاس سے گزرتے ہیں. اور آج ہی بتایا گیا ہے کہ اخبار میں وہ خبر آئی ہے کہ کچھ برطانوی سیاست جو ہیں وہ محققین انہوں نے وہ ڈیڈ سی میں اس کے ساحل کے ساتھ ہی اور پانی کے نیچے وہ آثار موجود ہیں اس شہر کے کہ جس کی طرف حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا. تو خبر میں یہ ہے کہ قرآن اور تورات کی جو بات ہے اس کی تصدیق ہو گئی ہے, لیکن وہ بستی جو ہے میرا بھی پہلے بھی میرا گمان یہی تھا کہ وہ جو ہے اصل میں سمندر کے اندر آ چکی ہے, اور شاید اسی لیے ڈیڈ سی اس کا نام ہو کہ پورے شہر جو ہیں بڑے ہوئے وہ اس کے اندر دھنس گئے ہیں, اور گویا کہ سب کے سب اسی کے اندر جو ہے ان کی قبر بن گئی ہے, وہ پانی کی قبر کے اندر وہ دفن ہوئے ہیں. بہرحال یہ تمام چیزیں جو ہیں تم پھرتے ہو, آتے ہو, جاتے ہو, انہی لوگوں کے مساکن کے اندر تم پھر رہے ہو. ان فی ذلک آیات فلا یسمعون, اس میں یقینا نشانیاں ہیں, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے, سنتے نہیں ہو. اولم یروا اننا نسوق الماء الی الارض الجرز, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ہم پانی کو ہانک کر لے جاتے ہیں ایک ایسی زمین کی طرف جو چٹیل پڑی ہے, بے آب و گیا ہے.
فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم، پھر ہم اس کے ذریعے سے اس پانی میں کھیتی اگا دیتے ہیں کہ جس میں سے کھاتے ہیں ان کے مویشی بھی اور خود یہ بھی. افلا یبصرون، تو کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور وہ یہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ فیصلہ، اگر تم سچے ہو تو بتاؤ اے مسلمانوں یہ قیامت یا عذاب یہ کب آئے گا. قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ، کہہ دیجئے وہ جو فیصلے کا دن ہوگا پھر اس دن کافروں کا ایمان لانا ان کے لیے ہرگز مفید نہیں ہوگا. ایمان لانا غیب میں، اب جبکہ وہ حقائق جو ہیں وہ غیب کے پردے میں چھپے ہوئے ہیں تب وہ مفید ہے، لیکن جب فیصلہ ہو جائے گا اور جب تمام حقائق جو ہیں وہ نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے، یوم الفتح لا ينفع الذین کفروا ایمانهم ولا هم ينظرون، اور پھر انہیں کوئی مہلت نہیں ملے گی کہ اب وہ کوئی توبہ کر لیں یا کوئی اپنی اصلاح کر لیں. فاعرض عنهم، تو اے نبی آپ ان سے اعراض فرمائیے، ان سے درگزر کیجئے، ان کی باتوں پر زیادہ نہ جائیے. منتظر، انہم منتظرون، آپ بھی انتظار کیجئے اور یہ بھی انتظار کر رہے ہیں.